أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سامعین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہمارا موضوع ہے اعتکاف. اعتکاف سنت الکفایہ ہے. اگر محلے میں کوئی ایک شخص بھی اعتکاف کر لے تو باقی لوگوں کی طرف سے فریضہ ادا ہو جائے گا، اور کوئی بھی اعتکاف نہیں کرے گا تو سارے کے سارے گناہگار ہوں گے. اس کی فضیلت یہ ہے کہ جو شخص اعتکاف کرتا ہے تو اس کو ایک دن کے اعتکاف کرنے پر اللہ پاک اس کو تین خندق جہنم سے دور فرماتے ہیں، اور ایک خندق کا فاصلہ زمین و آسمان سے زیادہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو شخص اعتکاف میں بیٹھتا ہے تو وہ عام نیکیوں کو نہیں پہنچ سکتا، جیسے کہ جنازہ وغیرہ کسی کا نہیں پڑھ سکتا، تیمارداری نہیں کر سکتا، تو اللہ پاک اس کو اس کا بھی اجر عطا فرمائیں گے. اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائیں.